أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. اب جمعیت مرکزی جمعیت اہل حدیث ہند کے ناظم عمومی فضیلت شیخ اصغر علی امام مہدی حفظہ اللہ جو ایک مدت سے اس کانفرنس کے سلسلے میں مصروف عمل ہیں، ملک کے کونے کونے سے وفود کا استقبال اور انہیں دعوتیں پیش کرنا، علماء کرام اور خطبہ کے ساتھ تنسیق، بہرحال اس حوالے سے ان کے افتتاحی کلیدی خطبے کو اپنی اہمیت ہے اور وقت کا تقاضا ہے کہ 32ویں آل انڈیا اہل حدیث کانفرنس جو اسلامی اعتدال، امن عالم اور فلاح انسانیت کا ضامن کے موضوع پر منعقد ہونے جا رہی ہے، اس کی اہمیت، اس کے تقاضے اور اس سلسلے میں محترم ناظم عمومی کے خطاب انتہائی اہمیت کا حامل ہے۔ میں ان سے گزارش کروں گا کہ وہ اسٹیج پر تشریف لائے اور اپنے افتتاحی کلمات سے ہم سب کو نوازیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. یا ایھا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ وخلق منها زوجہا وبث منہما رجالا کثیرا ونساء، واتقوا اللہ الذی تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تبارك وتعالى في موضع اخر: وكذلك جعلناكم امه وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. چشم اقوام سے مخفی ہے حقیقت تیری، ہے ابھی محفل ہستی کو ضرورت تیری، زندہ رکھتی ہے زمانے کو حرارت تیری، کوکبِ قسمت امکاں ہے خلافت تیری، وقت فرصت ہے کہاں، وقت فرصت ہے کہاں، کام ابھی باقی ہے، نور توحید کا اتمام ابھی باقی ہے۔ صدر باوقار، صدر و ناظم کانفرنس، سامعین محترم، مہمانان معظم اور جماعت اہل حدیث کے حوصلہ مند جوانوں اور پاسبانوں، دلی کے باسیوں، خصوصی طور پر اور عمومی طور پر پورے ہندوستان سے آئے ہوئے دینی، ملی، جماعتی اور ہم وطن بھائیوں، سب سے پہلے میں خالق کائنات اور مالک ارض و سما کی بارگاہ مقدس میں حمد و تشکر کا نذرانہ پیش کرتا ہوں۔
کہ اس نے محض اپنی بے پناہ نوازش و عنایت، بے پایا فضل و کرم اور بے کراں توفیق و ہدایت سے مرکزی جمعیت اہل حدیث ہند کو اسلامی اعتدال جس کی دنیا پیاسی ہے، اسلامی اعتدال امن عالم اور فلاح انسانیت کا ضامن کے عنوان پر اپنی 32ویں کانفرنس کے انعقاد کا ذری موقع عنایت فرمایا۔ آج ہندوستان کی راجدھانی دہلی کی سرزمین اپنی قسمت پر ایک بار پھر نازا و فرحا ہے کہ اس کی آغوش میں ملک و بیرون ملک کے اکابرین جماعت اور ملت، علماء و مشائخ، دعات و مبلغین، خطبہ و قائدین والہانہ انداز میں آ کر کے سمٹ گئے ہیں، اور ستارہ آئے محمدی کا جھرمٹ باد توحید سے شرسار ہو کر موحدین کی کہکشاں اور کتاب و سنت کے شہدائیوں کا سیلاب اس کے آنگن میں پروانہ وار اتر پڑا ہے۔ اور ایک بار پھر محبت وحی اور حرم مکی کے امام حمام فضیلت الشیخ سعود الشریم اور فضیلت الشیخ فیصل الغزاوی حفظہ اللہ، ہم نے جس طریقے سے یہاں پرسوں یہ پنڈال ہم نے تیار کر رکھا تھا اور جس طریقے سے باد و بارہ نے اسے تہو بالا کیا اور پھر دوبارہ یہ پورا میدان پرسوں کی آدھی رات کو، بلکہ 2 بجے رات کو ہماری ٹیم نے اس کو دیکھا تھا کہ پورا کمکمے سے بھرا ہوا ہے اور بہت سے قافلے یہاں دیکھ کر کے مچل رہے ہیں، لیکن باد و بارہ نے اس کا جس طریقے سے تلپٹ کیا ہے وہ آپ کے نظروں کے سامنے ہے۔ کل 12 بجے جس جنگی پیمانے پر پھر یہ میدان دوبارہ سجایا گیا، دلی کی تاریخی بارش اپنے پورے آفتاب کے ساتھ یہاں موجود تھی، ایسا لگتا تھا کہ رحمتوں کی بارش ہو رہی ہے۔ قافلے کس طریقے سے مسجدوں میں گھسے، کس طریقے سے رات کو کمروں کو کھول کھول کر کے لوگوں کو ٹھنڈی سے بچانے کی کوشش ہوئی، وہ قافلے آج بھی دلی کے مختلف جہتوں میں بکھرے ہوئے ہیں، اور آج کا موسم کچھ اپنا تیور کسی اور طریقے سے دکھا رہا ہے، لیکن آپ کے حوصلے کو اور ناظم اجلاس اور کنوینر کے اور صدر کے حوصلوں کو دیکھ کر کے، اور اسی طریقے سے یہ جو 25 کمیٹیاں آپ نے بنائی ہیں، جس طریقے سے انہوں نے ان بارش نے اور جس طریقے کا سامنا کیا ہے، میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا 2 بجے رات کو جس وقت لوگ بھینگ رہے تھے اور قافلے جس طریقے سے تتر بتر ہو رہے تھے، لیکن اس کے باوجود ایک آدمی بھی ایسا نہیں مل سکا جس کے چہرے پر مسکراہٹ نہ ہو اور کسی طرح کی شکایت ہو۔ یہ آپ کا حوصلہ مجھے حوصلہ بخشتا ہے، اور مرکزی جمعیت اہل حدیث جو ہندوستان کی سب سے قدیم اور سب سے تاریخی اور سب سے عظیم الشان تنظیم ہے، اور اس کے بطن سے ملک و ملت کے لیے کتنی ہی تنظیمیں پروان چڑھی تھی، اور اس کے جیالوں نے یہ رام لیلا میدان نہیں، جامع مسجد کی سیڑھیوں سے لے کر کے، موقع ہوتا تو اس کلیدی خطبے میں آپ پڑھیں گے وہ تقسیم کیا جائے گا۔ میں جس طریقے سے دلی نے اپنے آپ کو اہل حدیث کے اسٹیج سے اپنے آپ کو سجایا تھا اور پورے ہندوستان میں اپنے جیالوں کے ذریعے سے خدمات انجام دی تھی، اور جس کا ذکر بارہا کرتے ہیں، غیروں نے کیا اور اپنوں نے کیا، مصر سے رشید رضا مصری نے اس تاریخ کی اہمیت کو، اس کی خدمات کو اجاگر کرنے کے لیے اپنے صفحات المنار کے صفحات سیاہ کیے تھے، اور جس طریقے سے وہ روشن باب رقم کیا تھا، اسی طریقے سے مناظر حسن گیلانی نے، اور اسی طریقے سے دیگر مورخین نے جس طریقے سے اس کو داد تحسین دی ہے، اور اسی طریقے سے سیاسی لوگوں میں آپ دیکھیں گے تو اس جماعت کی خدمات کو کوئی بھی نہیں ہے جو فراموش کر سکے، بلکہ الفضل ما شہدت به الاعداء، WW ہنٹر نے اور مسٹر آرلینڈ نے اور جتنے مورخین انگریزی گزرے ہیں، انہوں نے وہابی تحریک کے نام سے اہل حدیث کا لوہا مانا تھا اور یہ کہا تھا، بلکہ ہمارے ایک دوسرے سنی فرقے کے ایک بڑے بزرگ نے کہا تھا کہ ہندوستان میں عقیدہ توحید اور کتاب و سنت کا غلغلہ اگر کسی طریقے سے اور بہت سے جمود کو توڑنے میں اس جماعت نے جو کردار ادا کیا ہے، پورے ہندوستان کا کایا تو نہیں پلٹ دی، لیکن اپنے ایسے اثرات اور چھاپ چھوڑے جس سے توحید کا غلغلہ ہوا۔ میں تاریخ ان لوگوں میں جو اس دیش کے لیے خدمات جنہوں نے دی تھی اور جس کا برملا اعتراف کیا تھا، پنڈت جواہر لال نہرو کی بات اکثر کرتا ہوں کہ انہوں نے یہ اعتراف ہی نہیں کیا، اس اعتراف جمیل کو انہوں نے بار بار کہا کہ
جس کو مولانا علی میاں نے اپنی عربی کتاب میں اہل حدیث کا نام لیے بغیر لکھا ہے کہ لو وضعنا تضحیات اہل الہند کلہم فی کفت میزان و تضحیات اہل صادق پور فی کفت میزان الاخرا لرجحت کفت اہل صادق پور، کہ پورے ہندوستان کے سارے بھارتیوں کی ساری قربانی اور خدمات کو ترازو کے ایک پلرے میں رکھیں اور دوسرے پلرے میں صرف صادق پور کے اہل حدیثوں کا، صرف صادق پور پٹنہ کے اہل حدیثوں کی خدمات کو دوسرے پلرے میں رکھیں لرجحت کفت اہل صادق پور۔ ابھی مصر کے صدر آئے تھے اور جب ملاقات ہوئی یہیں بغل کے ہوٹل میں تو تمام مسلم وفود کے ساتھ اعتراف کرنا پڑا کہ جو خدمات یہاں کے اہل حدیثوں نے انجام دیے ہیں اور خلیل حراس کے حوالے سے اور رشید رضا مصری کے حوالے سے جو ذکر کیا گیا تھا۔ میرے بھائیوں اور میرے بزرگوں، آج بھی فرزندان توحید کا یہ قافلہ رواں دواں ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ جس طریقے سے اس پوری دنیا میں اسلام سب سے زیادہ ٹارگٹ ہے اور یہ اسلام امن و شانتی کا یہ مذہب جس طریقے سے اس کو اشانتی کی شکل میں بدلنے کی کوشش ہو رہی ہے، لگتا ہے کہ دنیا کی ساری طاقتوں کا مرکز و محور اور ان کی کاوشوں کا حقیقی طور پر یہی سینٹر بنا ہوا ہے کہ یہ اسلام نہ رہے۔ اسلام نہ رہا تو امن و شانتی نہیں رہے گی۔ اسی طریقے سے اسلام کی صحیح نمائندگی کتاب و سنت کی بنیاد پر اللہ جل شانہ نے جو ہدایت کا راستہ رہبر کائنات محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے واسطے سے عطا فرمایا تھا، آپ جانتے ہیں کہ اس کے حاملین اور اس کے ناشرین اور اس کے خدمتگار وہ محدثین اور اہل حدیث رہے ہیں جو ابر القرون ہر دور میں اس شمع کو روشن نہیں کیا بلکہ چہار دانگے عالم میں پھیلانے کی کوشش کی۔ بڑے بڑے مسائل و مشکلات آئے، بڑی بڑی پریشانیاں آئیں، آندھیاں آئیں، اہل فلسفہ کی، متکلمین کی، جبر و قدر کی، خوارج کا وہ طوفان تھا جو گھر ہی سے پیدا ہوا تھا اور اس نے اسلام اور مسلمانوں کی شبیہ بگاڑ کر کے رکھ دی تھی، اعتدال کا وہ راستہ اہل حدیث نے دکھلایا تھا۔ بڑے بڑے طوفان آئے اور ان طوفانوں کا رخ موڑنے کے لیے انہوں نے اعتدال کا راستہ اپنایا، کہیں بھی خوریزی اور کسی بھی طرح کی بدامنی کو انہوں نے پھیلنے نہیں دیا تھا۔ میں یہ عرض کروں گا کہ ہندوستان کی تاریخ اگر بھری پڑی ہے، سرکار کے سارے گزٹ الٹ کر کے دیکھ لیں، اور اس سے تین کانفرنس پہلے ہمارے انگریزی پرچہ جو منتھلی ہے اس کا اسپیشل ایشو شائع ہوا تھا، اور 1857 کو جسے اس دیش کی سب سے پہلے مسلح جہاد آزادی کہی جاتی ہے، اس کے جیالے اس کا جنرل کون تھا؟ جنرل بخت خاں، اور اس کے پہلو میں میمنہ اور میسرہ کے طور پر قلب میں کون تھا؟ یہی اہل حدیث تھے۔ لیکن آپ کو یاد ہونا چاہیے کہ یہ اہل حدیث اس یہاں جنہوں نے اس سے پہلے 31 جنگیں لڑی تھی، میں نے مسز گاندھی کو لکھا تھا، اس وقت وزیر اعظم تھی، اور اسی طریقے سے متعدد وزیروں کا جس کو سالانہ رپورٹ میں جو سالانہ چھپتی ہے مرکزی جمعیت اہل حدیث کی شورا کی، اس میں میں نے چھاپ دیا تھا، میں نے یہ لکھا تھا کہ آپ دیش کی 150 سالہ جشن پہلی مسلح آزادی کی جنگ کی جشن منا رہے ہیں، یہ پہلی نہیں ہے، یہ تو 32ویں ہے، اور اس سے پہلے عظیم الشان تاریخ ہم نے مختلف میدانوں میں مسلح طور پر رقم کی تھی۔ لیکن آپ کو پتا ہوگا کہ جہاں دیش کی آزادی کے لیے سب سے پہلے قربانی دینے والے اہل حدیث کھڑے ہوئے تھے، وہیں اسی دلی کے انہی سڑکوں پر جو آپ دیکھ رہے ہیں جامع مسجد کے بغل میں، اس کے دور کی جھاڑیوں میں جب ایک انگریز کراہتی ہوئی نظر آئی تھی، تو آپ کو پتا ہونا چاہیے یہ اعتدال ہے کہ اگر دشمن ہے، غاصب ہے، ملک کو لوٹ رہا ہے اور یہاں کے عزت اور یہاں کے مندروں کو، مسجدوں کو اور اسی طریقے سے دیگر عبادت گاہوں کو مٹا رہا ہے سڑکوں کے نام پر اور مختلف ناموں پر، تو اس وقت اہل حدیث میدان میں آئے تھے۔ لیکن جب ایک عورت کو جھاڑی میں کراہتا ہوا دیکھا، ایک انگریز عورت کو، ایک بچے کو دیکھا کہ کسی قدر خون کے نشانات ہیں، تو شیخ الکل فلکل سید نذیر حسین محدث تڑپ اٹھا تھا اور اسے کہا کہ اسے دیش کی آزادی کے لیے جہاد نہیں کہہ سکتے، یہ اسلام کی نظر میں سب سے مبغوض ہے جس کے سپاہیوں کے ہاتھ سے کسی بچے کا، کسی بوڑھے کا، کسی عورت کا، کسی پروہت کا، کسی مندر میں بیٹھے ہوئے امن و شانتی کے پیغامبر کا کسی طریقے سے بال بیکا ہو جائے، یہ پیغام دیا تھا۔ اور جان پر کھیل کر کے سید نذیر حسین محدث دہلوی کو ساتھیوں نے کہا کہ اس وقت بلوائی
جو اس کو بلوائی کہتے تھے، کہا کہ اب یہ جہاد نہیں رہا، یہ شورش ہو گئی، اور دلی کی گلیوں میں اگر ایک جان بھی بے قصور جاتی ہے تو یہ جہاد کا فتویٰ منسوخ کیا جائے گا۔ ایسی حالت میں انگریز جروئے زمین کا سب سے بڑا ظالم اور ہمارے دیش کا غاصب اور انسانیت کا قاتل تھا، اس کی ایک عورت کو دیکھ کر کے تڑپ گئے، ساتھیوں سے کہا کہ جان کی پرواہ نہیں، کہ ہم اسی لیے پیدا ہوئے ہیں کہ کسی معصوم کی جان بچائیں، یہاں فرق نہیں ہے کہ یہ مسلمان کی عورت ہے یا غیروں کی، ان کے سامنے وہ اندلس کی تاریخ تھی جو اہل حدیثوں نے رقم کی تھی، اور جس طریقے سے وہاں راڈرک نے عزت کو پامال کیا تھا، تو اسلام اور امن و شانتی اور اعتدال کے سپاہیوں نے وہاں پر عزتیں محفوظ کر دی تھی، اور یہاں کا بھی یہی حال ہے۔ چنانچہ جان پر کھیل کر کے ساتھیوں سے کو لے کر کے انہوں نے جس طریقے سے وہاں پہنچایا تھا، جس طریقے سے لے کر کے آئے تھے، آپ یقین نہیں کرتے کہ 3 مہینے تک جس طریقے سے وہ یاد تازہ کر دی، جب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھیوں اور سپاہیوں نے خود بھوکے رہ کر کے ایک کھجور پر زندگی گزار کر کے اور روٹیاں کھلائی تھی بدر کے قیدیوں کو، وہ یاد تازہ کر دی تھی اہل حدیثوں کے سگنا شیخ الکل بالکل سید نذیر حسین محدث دہلوی نے۔ اور جب دہشت گردی کا مسئلہ آیا تو علی اطلاق آپ جس سے پوچھ لیجئے، تاریخ کے جاننے والوں کو سب سے پہلے اہل حدیث نے کسی صفائی کے لیے نہیں لیکن اسلام کے چہرے روشن کو داغدار کرنے کی جب مختلف جہاد سے کوششیں ہوئی، تو سب سے پہلے دہشت گردی کے خلاف فتویٰ، سب سے پہلے دہشت گردی کے خلاف سمپوزیم، سب سے پہلے دہشت گردی کے خلاف کانفرنس، یہ پہ ہم اہل حدیثوں نے کی اور اس وقت ثابت کر دیا تھا۔ دوسری تنظیمیں بھی اس کے 1 سال 1.5 سال بعد پیچھے کھڑی ہوئی، اور بجا طور پر ہم کہنے میں یہ کامیاب ہوئے۔ حلی دہرو الا من رواتے قصائدی اذا قلت شعرا اصبح الدهر منشدا، جب ہم بولتے ہیں تو ساری دنیا سنتی ہے، اور جب سن لیتی ہے تو پھر گنگناہٹ کرنے لگتی ہے اور اسی ترانے کو کہنے لگتی ہے۔ صحابہ کرام کے سلسلے میں جب تاکا اور جھانکا لوگوں نے، اور دنیا انسانیت جب صحابہ کے اس منحج سے جن سے اللہ تعالیٰ رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ اور جن کے مخاطب تھے، جو اللہ کے حقیقی مخاطب تھے، وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا، کہ ہم نے تم کو امت وسط بنایا ہے، بیچ والی امت بنایا ہے، تمہارے اندر وہ شدت نہیں ہے کہ لوگ بھاگ جائیں، تمہاری آواز کو نہ سنیں، انسانیت کے لیے جو امن و شانتی اور فلاح و خیر کا جو تحفہ اور توشہ لے کر کے آئے ہو، وہ امانت تم سے نہ سنیں، تم کو دیکھتے ہی بھدک جائیں، اور نہ ہی تم اتنے نرم ہو، اتنے تفرید کے شکار ہو کہ اس پیغام کو ضائع کر دو، اس امانت کو تم ختم کر دو، بلکہ تم وسطا، تم بہترین امت ہو، کیونکہ تمہیں گواہ بنایا گیا ساری انسانیت کو۔ یہ اہل حدیث کا پیغام۔ آج بھی مجھے مختلف جہاد سے آیا، کہا کہ اس وقت دنیا میں جو اتھل پتھل ہے، جو اس وقت دنیا میں بے چینی ہے، آپ عقیدے کے باب میں دیکھ لیجئے، کوئی سرے سے گاڈ از نتھنگ، کوئی کہتا ہے کہ نہیں ہر کنکر شنکر ہے، کوئی کہتا ہے کہ نہیں معافی جبا الا اللہ، ہر ذرہ ذرہ خدا ہے اور الہیت کا الوہیت کا درجہ رکھے ہوا ہے، اور جبکہ یہ افراط و تفریط ہے، اللہ جل شانہ لیس کمثلہ شیء وہو السمیع العلیم، وہ واحد ہے، فرد ہے، صمد ہے، وہ ذات ہے، یہ توحید کی امانت آپ ہی کے پاس ہے۔ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو خلاصہ کائنات ہیں، انبیاء جو سب سے افضل ہیں، ان کے کریم ہیں، ان سے افضل کون ہو سکتا ہے؟ لیکن دوسری طرف ان کو الوہیت کے درجہ سے ہٹا کر کے ان دونوں افراط و تفریط اور غلو اور جفا کے درمیان اہل حدیث کا منحج کہ نہیں آپ سب سے افضل ہیں، لیکن آپ اشہد ان محمدن عبدہ و رسولہ، آپ عبدیت کے درجہ اعلیٰ پر فائز ہیں۔ اسی طریقے سے آپ فرق اسلامیہ کو دیکھیں، مادیت کی کا جو یہ طوفان آیا ہے کہ ہر جو کچھ ہوگا اس مال کے ذریعے سے ہوگا، جو کچھ ہوگا جا اور کرسی کے ذریعے سے ہوگا، یہ ذہن آج بدقسمتی سے جنہوں نے
وسطیت کا بیچ کا راستہ دکھانے کے لیے کہ دین و دنیا بہم آمیز کے ایک شیر سود دونوں کو ملاؤ تو دیکھو کہ کیا ہوتا ہے اور کیسے انسانیت پھلتی پھولتی ہے. آج ان کے دلوں میں بھی مادیت جاگودی ہوتی چلی جا رہی ہے. دوسری طرف اس سے اکتا کر کے ڈپریشن کے لوگ شکار ہو کر کے کہتے ہیں کہ نہیں اب پھر وہی ورہبانیت تدعوها ما كتبناها علیہم, پھر وہی خانقاہیت اور وہی مسجدوں میں اور نن بن کر کے گھروں میں اپنی بیٹیوں کو اپنے آپ کو بند کر لو. ان دونوں کے درمیان کا راستہ جو اسلام نے سکھلایا ہے. آج شادی بیاہ کے مسائل سے لے کر کے جتنے مسائل ہیں, ایک طرف اللہ تعالیٰ اس کے دین سے بغاوت ہے, انسانیت سے بغاوت ہے, تو دوسری طرف بالکل اس پر یلغار ہے. اور دونوں کے ٹکراؤ سے جس طریقے کا ماحول بن رہا ہے ملکوں میں, جس طریقے سے ماحول بن رہا ہے جماعتوں میں, جس طریقے کا ماحول بن رہا ہے مدرسوں میں, جس طرح کا ماحول بن رہا ہے ملک میں, یہ ٹکراؤ کی صورتیں ہیں. بیچ کا وہ راستہ جو اسلام نے دکھایا تھا, وَكَانَ بَيْنَ ذَلِكَ قَوَامًا, اسی وسطیت پر آنا ہے. اور وجہ طور پر لوگوں نے کہا کہ یہ وقت کا سب سے بڑا سارے مرض کا مداوا اور علاج ہے. میرے بزرگوں, میں میرے بھائیوں, یہ میں داد دیتا ہوں جن کے ذہن و دماغ میں یہ عنوان آیا تھا اور اس پر یہ عظیم الشان کانفرنس منعقد کرنے کی ان کو سوجھی تھی. میں اس خطبہ استقبالیہ میں دلی کے جاہو جلال کا بھی, ابوالکلام آزاد کے ان ولولہ انگیز جس سے بارش اکھڑنے والے قدم نہیں بلکہ وہ عفریت تھا جس نے قدموں کو اکھاڑ دیا تھا, ان کے پاؤں جمع دیے تھے. اور یہی دلی تھی جہاں صدائے لا الہ الا اللہ کی ایسی صدائے گونجتی تھی کہ بخارا و سمرقند سے لے کر کے افریقہ کے صحراؤں سے لے کر کے اور قلب حجاز سے ایک امٹ پڑا تھا طوفان. اور یہی جا خدا بخ فاٹک خمس کھا کی گلیاں اس کی گواہی دیتی ہیں کہ یہیں سے اسلام کا اور صحیح کتاب و سنت کا یہ پرچم لہرا تھا. میرے بزرگوں, میرے بھائیوں, کون کون سا میدان گنایا جائے, یہ بھری پڑی ہیں علماء کرام کے نام ہیں. اور دلی جو ہندوستان کا دل ہے, اس کے اندر جس طرح کے قربانیاں اور جس طرح کے مراکز اہل حدیثوں نے قائم کیے تھے, آج پھر وہ تباشیر الخیر, وہ بہترین طریقے ہمارے سامنے انشاءاللہ آنے والے ہیں. آج ہمارے ریاض العلوم, جامعہ ریاض العلوم کی شکل میں اب انشاءاللہ ترقی کے راستے پر گامز ہے. ایک دوسرا مرکز سنابل کی شکل میں, سید نذیر حسین محدث دہلی کے شکل میں, اور مختلف ادارے پھر اس دلی کے اجڑنے کے بعد کتاب و سنت کی بنیادوں پر استوار ہو رہے ہیں. انشاءاللہ یہ باد بہارے بہاری پھر آنے والی ہے, اور گلشن نبوی میں یہ باد بہاری گلشن نبوی میں یہ پھول کھلنے والے ہیں. اور یہ کھلیں گے تو چہار دانگے عالم کو مہکائیں گے اور پورے طور پر ان کو معطر کر کے انسانیت کو شاد کام فرمائیں گے. میرا دل چاہتا تھا کہ اس موقع سے میں اس عنوان سے متعلق تھوڑی کچھ باتیں ہوئیں تو علماء کے اقوال کی شکل میں اور جماعت کی کارکردگیوں کے شکل میں مختلف میدانوں میں جس طریقے کے کام انجام پا رہے ہیں, اور یقیناً میں یہ عرض کروں گا آپ سے کہ غیر مسبوق طور پر, اور یہ آپ کے چہرے نہیں ہوتے, دست و بازو آپ نہیں ہوتے, کبھی ہو نہیں سکتا تھا. ہم نے دیکھا ہے کہ کیسے کیسے انقلابات آئے ہیں. ایک پرچہ جس نے جان دے دی تھی, آج عربوں کا نام لیا جاتا ہے, اور یہ پرچے جس طریقے سے ترجمہ جرید ترجمان نے اپنی جان لڑائی تھی, لیکن یہی پرچہ ہے کہ ہمارا تعلق تو وہاں سے جوڑا جاتا ہے. وہ عقیدے کا تعلق ہے, ایمان کا تعلق ہے. اور ہم نے بجا طور پر پچھلے شمارے میں یہ لکھا تھا, ہم نے اس وقت حمایت میں قدم رکھا تھا جب حمایت کا صلہ آہدی زنجیریں تھیں. اس وقت نہیں کہ جب حلوہ پراٹھا آیا اور دنیا کے آئی تب یہ ہمارے تعلقات ہیں. لیکن یہی پرچہ ان کے سامنے, ان مال والوں کے سامنے, ان عربوں کے سامنے جس نے دفاع کیا تھا صدام کے زمانے میں اور تدویل حرمین کے زمانے میں, تڑپ تڑپ کے مر گیا. میں آیا تو سات آٹھ مہینوں سے بند تھا اور ایک میگزین تک بند تھا, اتنی بڑے کروڑوں اہل حدیثوں کے مقابلے میں. لیکن الحمدللہ دس گیارہ سالوں سے یہی نہیں کہ وہ جاری ہوا, یہی نہیں کہ وہ تنتنے سے جاری رہا, بلکہ ابر القرن پوری صدی میں جتنے اسپیشل ایشو شائع نہیں ہوئے اس زمانے میں شائع ہوئے. ہندی پرچہ ایک لمحے کے لیے بند نہیں ہوا, انگریزی پرچہ یہ سید حامد کہتے تھے, ڈاکٹر صاحب اس کے ایڈیٹر یہاں گواہ ہیں, وہ بتائیں گے کہ یہ کسی مسلم جماعت کے بس کا روگ نہیں ہے کہ اخبار نکال لے جائے اور انگریزی کے بارے میں بات کرے. لیکن الحمدللہ نو سالوں سے, اور یہ دست و بازو کی بنیاد پر نہیں ہے بلکہ تانا بخشت خدا بخشندہ اس کی بنیاد پر ہے. میں اس وقت
ایک جملہ اور کہنے دیجئے اس سلسلے میں، یہ 50,000 دے کر کے، کوئی جیالا 1,00,000 دے کر کے، بلکہ صحیح حلال روزی کے نام پر آپ 2,00,000 مہینہ دے کر کے ابن نقوی کو اگر کوئی تیار کر لے کہ کہیں نوکری اس طرح کی کرتا ہو جہاں جماعت کی خدمت کے نام پر ہو، تو چیلنج ہے کہ نہیں قبول کر سکتا. ان ہاتھوں نے اس کو ایوارڈ کے لیے بڑے بڑے ایوارڈ دیے تھے، رونے لگا تھا کہ اس کا میں اہل نہیں ہوں. ایسے لوگ جماعت کی جھولی میں ہیں، جنہوں نے بقرعید کے دن دیکھا تھا کہ پکوڑے کھلا رہے ہیں 3 بجے 4 بجے دن میں، لیکن انہوں نے 1 کلو گوشت قبول نہیں کیا کہ یہ صدقہ کا نہ ہو. ایسے لوگ جمعیت چلا رہے ہیں، اور وہ لوگ جن کی 40,000 اور مسلم ڈیولپمنٹ کے انڈیا کے پورے انڈیا کے مینیجر بنانے کے باوجود بھی چھوڑ دیا، ایک انگریزی پرچے کی ایڈیٹری چھوڑ دی اور 2-2 گھنٹے کا سفر آ کر کے یہ پرچہ نکالتا ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کسی دولت کے سلے میں چلتا ہے؟ ایسے جانسار بھی ہیں، ایسے دلدار بھی ہیں، ایسے ایماندار بھی ہیں، اور جماعت کے ان آستینوں میں اگر ایسے سانپ کو بچھو اگر ہوں تو ہوا کریں کہ اس کی پرواہ نہیں ہونی چاہیے. اللہ والوں کو اللہ پر یقین رکھیں، یہ نغمہ فصلے گل و لالہ کا نہیں پابند، بہار ہو کے خزاں لا الہ الا اللہ. ایسے لوگوں سے، اور اس میں خواجہ قطب الدین منیس کو بلا دوں جو بستر پر ہے، ان 4 پرچوں کے 5 پرچوں کے لیے کس طریقے سے ایک جھولا دبا کر کے 20 روپے نہیں ہوتے لیکن جمعیت سے نہیں لیتے، اور کس طریقے سے درد کی ٹھوکرے کھاتا ہے ڈی ایل نمبر لینے کے لیے اور دنیا کے لیے اس سے چل رہے ہیں، وہ کوئی خزانہ نہیں ہے کہ حافظ یحییٰ صاحب اپنی تجوری کھول کر کے کہیں سے ان کو قائل اور مائل کر لیتے ہیں. اور یہ روایت قائم رہی مرکزی جمعیت اہل حدیث ہند میں، فرض ہے کہ آپ مہمان آئے ہیں تو آنکھ نکال دی جائے سر کہ یہ تاج اٹھا کر کے رکھ دیے جائے اور آپ اس پر چلے، تب بھی آپ کا حق نہیں ادا ہو سکتا. لیکن یہ جان لیجئے کہ مرکزی جمعیت میں یہ روایت قائم ہوئی کہ ہوٹل نہیں دیے جائیں گے عملہ اور شورا کے مجلسوں کے موقع سے. لوگ آتے ہیں اور ایسا آتے ہیں کہ آپ تصور نہیں کر سکتے. اور یہ کہا گیا کہ آپ روکھا سوکھا کھائیں گے ہوٹلوں میں کھانا نہیں ملے گا. یہ کہا گیا کہ کرایہ جو فرض ہے کہ بار بار دیں اور ان کو 1,000 بار دیں، لیکن کرایہ نہیں دیا گیا. یہ میرے بزرگوں، میرے بھائیوں، 22 صوبے میں جو جمعیت اس وقت ڈھنگ سے چل رہی ہے یا جس قدر بھی چل رہی ہے، لیکن مرکزی جمعیت کے ساتھ جس طریقے سے جڑی ہوئی ہے، وہ اپنے پیسے سے آتے ہیں، اپنا کھاتے ہیں، جس طریقے سے رہتے ہیں، آپ نے جس طریقے سے جھیلا ہے، بارشوں میں بھیگتے ہوئے جس سے آپ کو دیکھا ہے، دنیا اس کو جو کچھ کہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ یہ آپ کے ایمان، آپ کے اخلاص، مرکزی جمعیت اہل حدیث اور اس عقیدے اور منہج توحید سے آپ کے وہ دلی جذبات نہیں ہیں، بلکہ آپ کی دنیا بھی یہی ہے اور آپ کی آخرت بھی یہی ہے. اگر یہ نہیں ہے تو کچھ نہیں ہے. کہ ہم اللہ کے لیے کرتے ہیں، ان صلاتی وہ نسکی وہ محیائے و مماتی للہ رب العالمین. اس لیے میں یہاں رسمی الفاظ ادا نہیں کر سکتا، نہ امیر محترم کا، نہ ان کے نائبین کا، نہ اپنے نائبین کا، اور نہ ہی مجلس تنفیذی کا، نہ مجلس اداری کا، نہ صوبہ دعوت و تنظیم کا، اور نہ ان علماء کرام کا کہ رات کے اندھیرے میں جب فون کرتے ہیں کہ فلاں اسٹیٹ میں چلے جائیے، دوڑ جاتے ہیں، نہ آپ بھائیوں کا، نہ ان ٹینٹ والوں کا. یہ ٹینٹ والا اس کے 2 گنا پیسہ دے کر کے بھاگ جاتا، جس طریقے سے 3-3 مرتبہ رات جب 2 بجے کے قریب ہم لوگ یہاں آئے ہیں، اور جس طریقے سے وہ ٹھٹھرتا ہوا کہ آج بھی لگ رہا ہے کہ میں مارچ کے مہینے میں یہاں بیٹھا تھا، آپ بھی محسوس کر رہے ہوں کہ پاؤں ٹھنڈے ہو رہے ہیں، لیکن کس جذبے نے آپ کو یہاں لایا ہے؟ اسی جذبے نے کہ ہمارا یہ مقام نہیں ہے اور یہ مرغ و ماہی پہ ہم جینے والے نہیں، بلکہ اللہ جل شانہ کے ہاں اس کا کوئی ایسا اجر جو اپنے دلوں میں بیٹھائے ہوں، اس سے زیادہ اللہ تبار تعالیٰ دینے والا ہے، اس کی بنیاد پر ہے. میں آخر میں آپ تمام حضرات کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور جو کچھ اس میں لکھا ہے ایک ایک آدمیوں کا نام لے کر کے کمیٹیوں کا سب کا، میں اس کا یہاں موقع نہیں ہے، میں چند منٹوں کے لیے کھڑا ہوا تھا، لیکن دل کے ہاتھ اور آپ احباب جمع ہیں، میر جمع ہے احباب، حال دل پہلے پھر التفات دلے، دوستاں رہے رہے نہ رہے، اس لیے چند جملے نکل گئے ہیں. اللہ جل شانہ اسے قبول فرمائے، اور اس عظیم الشان کانفرنس کو
جو بار بار اس کے پنڈالوں کو اجڑنے کے بعد دلوں کو اجاڑ نہیں سکی، اس کو ہر طرح کی کامیابی و کامرانی، اور سب سے بڑی چیز اللہ رب العزت والجلال اسے توشہ آخرت بنا لے اور ہم سب کو اس کے بدلے میں ہر قدم پر نیکیوں سے نماز کر کے جنت الفردوس عطا فرمائے، اور اس جماعت اور جمعیت کو سدا بہار رکھے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاکم اللہ خیرن۔ دیکھیے محترم فضیلت شیخ اصغر علی امام مہدی حفظہ اللہ، جنہوں نے جماعت کی تاریخ، کانفرنس کا پس منظر اور مرکزی جمعیت اہل حدیث ہند سے وابستہ علماء کارکنان، ان کے اخلاص، ان کی محنت، ان کی تڑپ اور جوہد مسلسل، اور اس کاروان حق کا ملک کے کونے کونے سے اس طرف دہلی کے اس عظیم تاریخی گراؤنڈ میں اہل علم کے فرمودات سننے کے لیے حاضر ہونا، یہ ہمیں ایک نئی زندگی، نئی توانائی اور ایک نیا حوصلہ بخشتا ہے۔